बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान वसी शाह और आप देख रहे हैं सियासी थिएटर। नाज़रीन, कौम को, अहले वतन को बहुत बहुत यौम आज़ादी मुबारक, जश्न आज़ादी मुबारक। और नाज़रीन, आज बहुत ही स्पेशल एपिसोड हम आपके लिए लेकर आए हैं। लाज़िम बात है कि यौम आज़ादी की जो स्पिरिट है उससे सजा हुआ है आज का शो। मगर एक और ख़ास बात शो की ये है कि बहुत ही पाकिस्तान के टैलेंटेड और नामवर आर्टिस्ट जो हैं वो आज से सियासी थिएटर का हिस्सा बनने जा रहे हैं। आप उन्हें देख सकेंगे। हम सब उनके चाहने वालों में हैं, उनको अप्रिशिएट करते हैं, उनके काम से लुत्फ लेते हैं। आज वो हमारे साथ मेहमान की हैसियत से हैं, आइंदा आप उन्हें परफॉर्मर की हैसियत से भी देखेंगे। सखावत नाज ने ज्वाइन किया है सर। सखावत साहब, पूरी टीम की तरफ से आपको वेलकम कहते हो। नस के दो चावा कह दो। दो चावा ਇਹਦਾ मतलब ਤੁਸੀਂ नहीं पीनी, ਅਸੀਂ अपने लिए कह दी। इसको चाय के लिए रखा, मैं तो समझी परफॉर्म करेगा। शुक्र करे चाय के लिए रखा, ये ना कह दे कि चाय पे रखा है। सखावत, इतने भी बुरे हालात नहीं है आपके। नहीं शाह जी, आप तो माशाल्लाह बेहतर हैं। आप देखे ना, खूबसूरत अगे काउंटर रखे, भावें बगैर पैंट तो बैठे रहो। ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਹਨੇ ਪੁੱਛਣਾ या उधर ना कैमरा जाना ना पता लगना। अभी मैं आपका इंटरव्यू करना चाह रहा हूँ। जी जी बिस्मिल्लाह जी, मैं केड़ा तो मोतबर आदमी की हैसियत से मोतबर में थोड़ी देर ही रह सकदा जी, ज्यादा देर नहीं, क्योंकि बरादरी बैठी है मेरी। ओ देखो, वो कहंदे छड्डो सही सानू जरा ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹਾਲਾਤ। अच्छा, आपको नाज़रीन शाह जी, ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਪਿੱਛੇ ਦੋ ਬੰਦੇ ਨਹੀਂ ਬੈਠੇ जी, ਜਿਹੜੇ ਕਵਾਲ ਹੱਜ ਤੋਂ ਰਹਿ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਫਿਰ ਇੰਨੀ ਟਾਈਮ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। जी जी, मैं बंदियां दा कीता, तुसी ते विच नहीं आउंदे। अच्छा नाज़रीन, दूसरी जो सेलिब्रिटी हमारे साथ हैं किसी तारुफ की मोहताज नहीं है। पाकिस्तान में जितने सिनेगोअर्स हैं और जितने लोग हैं वो इनको जानते हैं। इनका काम हमेशा अप्रिशिएट किया गया है और अब जबकि ये फिल्मों से डायरेक्ट वाबस्ता नहीं है तब भी इनका बड़ा एहतराम है। लोग उस ज़माने की फिल्में इन्हें देखते हैं और बहुत अप्रिशिएट करते हैं। किसी तारुफ की मोहताज नहीं, निशो साहिबा हमारे साथ हैं। सर, इनकी फिल्मों को कामयाबी की जमानत समझा जाता था। लोग सिनेमा घरों में इतना रश डालते थे कि टिकट कट के बंदा बाहर ले आंदा सी ते कुर्ते दी बांह नहीं सी हुंदी। 5-7 बंदियां दी जेबां नहीं सन कटियां जांदियां, फिल्म हिट नहीं सी हुंदी। बंदा 2 टिकटां कटदा, दोवें बाहां ला के शोले फिल्म दा ठाकर बन के फिरदा हुंदा। शाह जी, मैडम दी फिल्म मेरे वालद साहब एडे शौक ना वेखदे सी। उस दौर च 3 वारी सिनेमे चों साइकिल चका बैठे सी। रुपये का टोकन लैके स्टैंड ते नहीं सन खिलारदे, सौरे ने महल्ले खिलार आउंदे। ਉਹ ਸਾਈਕਲ ਚੋਰੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੁੰਦਾ, ਭਾਇਆ ਨੂੰ ਸਮੋਸੇ ਵਾਲੇ ਕੋ ਗਿਰਵੀ ਰੱਖ ਕੇ ਨਾ ਸਮੋਸੇ ਖਾਂਦੇ ਸੀ। ਉਹ ਚੰਗਾ ਹੋਇਆ ਤੇਰੇ ਅੱਬਾ ਜੀ ਦੀ ਸਾਈਕਲ ਚੁੱਕੀ ਗਈ। ਆਹੋ, ਮੇਰੀ ਅੰਮੀ ਵੀ ਇਹੋ ਹੀ ਕਹਿੰਦੀ ਸੀ। ਹਰ ਦਫਾ ਤੇ ਚੈਨ ਵਿੱਚ ਧੋਤੀ ਫਸਾ ਲੈਂਦੇ ਸੀ। तो सारी जो धोती फसल ना पुठा डिगते सन ते उठ के लोगों ने कहंदे सी कैसी डाई मारी। आहो, ते औरतां वेख के कह रही होंदियां सी, हाय भरा की कर रहे हैं। और शाह जी, ये तो ऐसी बातें बना रहा है, इसके पापा को वैसे गिरने की आदत है। अच्छा। एक बारी वो छत तो डिगा, एक बारी गली च डिगा, दूजी बारी नजरां तो डिगा। बंदा पूछे एक बारी डिग, 2 बारी डिग, तू ते डिग डिग चिका डिग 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 चिका डिग डिग चिका डिग ना डिग ना डिग डिग दिन का आ। ये क्या, तुमने डिक्चिका क्यों नहीं किया? कहाँ गया तुम्हारा डिक्चिका? मैं इसलिए नहीं कीता, मेरे अब्बे दा मसला सी। मैं कहा इन्ने लोग बैठे, मैं घर जाके कल्ला ही कर लांगा। मैं क्या, तानू अब्बा जी दी इन्नी फिक्र हुंदी ना ते तुसी सामते सिर ना हिलांदे। ਵੱਡਾ ਝੰਡਾ ਲਈਏ ਨਾ, ਤੁਹਾਡੇ ਵਰਗੀ ਸੋਟੀ ਫ੍ਰੀ ਮਿਲਦੀ ਹੈ। ਇਹ ਵੀ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਕਦੀ ਝੰਡਾ ਨਹੀਂ ਖਰੀਦਦਾ, ਸੋਟੀਆਂ ਇਕੱਠੀਆਂ ਕਰਦਾ। ਸ਼ਾਹ ਜੀ, ਜਿਹੜੇ 2 ਬੰਦੇ ਪਿੱਛੇ ਬੈਠੇ ਨੇ ਨਾ, ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਫਲੈਂਕ ਕੋਚ ਈਦ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਸਭ ਤੋਂ ਪਿਛਲੀ ਸੀਟ ਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਨਾ ਤੇ ਅਗਲੇ ਨੂੰ ਪੈਰ ਮਾਰਨ ਡਿਆ। ਡਰਾਈਵਰ ਨੂੰ ਕਹੇ ਮੁੰਨੀ ਬਦਨਾਮ ਹੋਈ ਲਾ ਦੇ यार। अच्छा जी, निशो साहिबा जी जी, आप शेर भी कहती हैं, कंपेयरिंग भी आपने की, अदाकारी तो सारी दुनिया आगाह है। अच्छा, कुछ शेर आपने कहे थे दामाद और सास के रिश्ते पे, मैं कहूंगा वो अगर जरा सुना दें। जी, वो एक प्रोग्राम के सिलसिले में जा रहे थे कराची, तो दामाद और सास का फॉर्मेट था। तो दूसरी तरफ सऊद और उसकी सास थी, अगर मैं और रैम्बो, और हमने 1.5 घंटे का सफर बखैर व आफियत बगैर लड़ाई के किया। लेकिन मेरे अंदर की सास ने कुछ कहना चाहा, तो मैंने ये शेर उसी वक्त लिखा कि शादी से पहले कैसे होते हैं दामाद और बाद में किस तरह के होते हैं। ये एक मन में ये दोनों कैफियत हैं। नीची नजरें और फूल सा लहजा, नीची नजरें और फूल सा लहजा हर खता से ये पाक होते हैं। जो ही शादी हो और बने दामाद फिर बहुत खौफनाक।
मैडम जी क्या शेर आपने कहा दामाद के बारे में, दामाद से मुझे याद आया ਕਿਉਂ ਤੇਰੀ ਸੱਸ ਨੇ ਤੇਰੇ ਤੇ ਸਾਲਨ ਰੋੜਦਾ ਸੱਸ ਦਾ ਤੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਸਹੁਰੇ ਨੇ ਕਈ ਵਾਰੀ ਇਹਨੂੰ ਸਿਗਰਟ ਲਾਇਆ जब मैनू सिगरेट लाउंदा सहरा मेरा मैं जरका सिगरेट लगन तो बाद में कहा या जरका। अगेन सखावत आपको हम बहुत बहुत वेलकम करते हैं। Thank you, sir. इंशाल्लाह आपकी वजह से हमें भी लुत्फ आएगा काम करने का मजीद, और देखने वालों को भी बहुत लुत्फ शाह जी आपकी मुहब्बत सारी टीम साडी अपनी ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਦਿਲ ਲਗੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ, ਜਿੱਥੇ ਦਿਲ ਮਿਲੇ ਉੱਥੇ ਕੰਮ ਕਰਨ ਦਾ ਮਜ਼ਾ ਆਉਂਦਾ। Undoubtedly, he is very talented artist. थैंक यू जी, थैंक जी बेशक, क्या शक है इसमें। बढ़ते हैं फराज भट्ट साहब की तरफ। एक बहुत ही खूबसूरत मिली नगमा है, बहुत ही खूबसूरत गीत है अमानत अली खान साहब का गाया हुआ, हमारे दिलों में बसता है और हमारी जुबानों पे अक्सर रहता है, वतन प्यारे वतन। जी फराज भट्ट। नाज़रीन गिरामी, कहीं नहीं जाइएगा, छोटे से वक्फे के बाद वापस आते हैं। जब वापस आएंगे तो पाकिस्तान बनाने वाले जो हमारे बुजुर्ग थे, जो हमारे पुरखे थे, उनमें से एक अहम तरीन शख्सियत सर अल्लामा डॉक्टर मोहम्मद इकबाल, उनकी फैमिली के एक बहुत ही अहम तरीन फ़र्द जो है वो हमारे साथ होंगे। आप जानते हैं, मगर ब्रेक के बाद आएंगे तो उनसे बात करेंगे। आप देख रहे हैं सियासी थिएटर, 14 अगस्त यौम आज़ादी स्पेशल। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम में दोबारा हाजिर खिदमत है। और मैंने आपसे ब्रेक से पहले कहा था कि अल्लामा इकबाल के खानवादे से ताल्लुक़ रखने वाली एक अहम तरीन शख्सियत हमारे साथ मौजूद होंगी। सच्ची बात यह है नाज़रीन, इस तरह की जितने भी लोग पाकिस्तान में पाए जाते हैं, मुझे जब भी उनका तारुफ कराने का मौका मिले तो चूँकि खुद उनकी एक अपनी शख्सियत होती है, और आइडियल बात भी यही है कि जो उनकी शख्सियत है, जो उनका अपना किरदार है, उससे ही उनका तारुफ कराया जाए। मगर आज मैंने लिबर्टी ली है, चूँकि मेरे साथ शफकत भी करते हैं, दोस्ती का भी एक ताल्लुक है, मुझे लगा कि आज का दिन ऐसा है कि इनकी निस्बत जो है वो इनकी शख्सियत से भी मुझे अफजल लग रही है। सो मुझे लगा कि क्यों ना हम इनका तारुफ जो है वो इनकी निस्बत से करवाएं। सो अल्लामा इकबाल साहब के नवासे जो हैं, मियाँ सल्ली साहब, मियाँ यूसुफ सलाउद्दीन साहब, वो हमारे साथ मौजूद हैं। सर वेलकम टू द शो। अच्छा, आप अपनी जात में भी अंजुमन है, मगर मुझे लगा कि आज का तारुफ यही होना चाहिए। मेरा ख्याल ये मेरा तीसरा शो है आपका। तो मैंने कहा आप अपनी जात में भी अंजुमन है, लेकिन आज मुझे लगा कि यही तारुफ होना चाहिए। बहुत शुक्रिया शाह जी। अच्छा, कोई बहुत ही नायाब एक तकरीर आप हमारे लिए लेकर आए हैं, मैं कहूँगा थोड़ा सा उसका तारुफ हो जाए, फिर हम दिखाते हैं। मैं ये बस करता चलूँ, ये तकरीर कायदे आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने 1946 में की थी दिसंबर में फॉर BBC। ठीक। और इसका जो रिकॉर्ड है, जो उस जमाने में वो तवे होते थे 78 के, वो कायदे आज़म की जो उनकी जो आर्काइव्स हैं उसमें गालिबन कहीं मौजूद है। मुझसे किसी ने जिक्र किया और मैंने फिर इसकी भी तलाश शुरू की। हालांकि ये काम हमारी हुकूमत का है। ये इस तरह की चीजें जो हैं जिस पे जो हमारी हेरिटेज से या हमारी हिस्ट्री से और या हमारी क्रिएशन, हमारी राह मुतय्यन करने के लिए, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट स्पीच है जिसमें उन्होंने वो बता रहे हैं कि हमें पाकिस्तान बनाने की क्यों जरूरत है। ठीक, द रीजन व्हाई पाकिस्तान शुड बी मेड। ठीक है। और ये फिर तकरीर मैंने वहाँ से मुझे एक मेरे दोस्त की मैंने ड्यूटी लगाई, वो BBC में काम करते हैं, उन्होंने मुझे ये तकरीर भेजी। फिर यहाँ एक साहब हैं, उनसे मैंने इसको इलेक्ट्रॉनिकली क्लीन करवाया वॉइस को, और फिर उसकी वीडियो मैंने उसकी बनाई। वो आप देखिए उस वीडियो को कि क्या क्या फरमा रहे हैं कायद आज़म, उन्हीं की आवाज में है। बहुत अब जो ज्यादा चीजें जो आप सुनते हैं वो उनकी आवाज में नहीं है। ठीक है। खास तौर पे जो उर्दू में चीजें हैं वो उनकी आवाज में नहीं है, बिकॉज उर्दू वो ऑलमोस्ट बोला ही नहीं करते थे। ये बात उनके बारे में मशहूर है कि किसी ने उनके जलसे में किसी ने पूछा एक पार्टिसिपेंट को कि आपको समझ तो आ नहीं रही, तो आप उन्होंने कहा कि पता नहीं वो की कहता है, लेकिन जो भी कहता सच कहता। ये यकीन था। क्या बात है। नाज़रीन, आप तकरीर देखिए, सुनिए, हो सके तो उसे रिकॉर्ड करें, अपने बच्चों को भी दिखाएं। ये खास तौर पे तोहफा है मियाँ साहब का सियासी थिएटर की टीम के लिए, सियासी थिएटर देखने वालों के लिए, एक्सप्रेस न्यूज़ के लिए। जी, सारी चीज़ें, हमारी रहन सहन मुख्तलिफ, हमारा खाना पीना मुख्तलिफ, हमारी हिस्ट्री मुख्तलिफ, हमारा आर्किटेक्चर मुख्तलिफ, हमारे कोड ऑफ लाइफ, हमारा जूरिस्प्रूडेंस, और म्यूजिक तो ये तो कोई ऐसा बंदा जिसको बड़ी डीप नॉलेज हो हिस्ट्री की,
کہ کیونکہ ہمارا میوزک تو شروع ہوتا ہے حضرت میر خسرو بالکل سے. درست بات. ہندوستانی میوزک تو اس سے بہت پہلے کا پہلے سے. انہوں نے چینج کیا, انہوں نے طبلہ انوینٹ کیا, اس سے بیٹ فاسٹ ہوگی, پہلے پکھاوج اور وہ سارا پکھاوج سب ہوتا تھا استعمال, انہوں نے ساری بیٹ ہی چینج کر دی. اور اب ٹل ٹوڈے وہی جو کیا کہتے ہیں اس پورے خطے پہ وہی میوزک رول کر رہا ہے, رائٹ فرام کابل ٹو کیلکٹا, یہ وہی میوزک ہے جو آج. اچھا آپ کی فلموں کا میوزک بھی بڑا کمال رہا ہے نشو صاحبہ, تو بے شمار آپ نے فلمیں کی, بے شمار لوگوں نے اس میں میوزک دیا, آپ نے پرفارم کیا, سب سے زیادہ آپ کے دل کے قریب کون سی فلم, کون سا میوزک رہا؟ مجھ سے میں ویسے بتا دوں, ہمیں تو وہ بہت پسند ہے آپ کا گانا ہے رات رات بھر کی. جی جی بالکل, وہ دیٹ واز ویری ہٹ میوزک اور بڑا میلوڈیس تھا. اور کتنی پاکیزگی ہوا کرتی تھی اس وقت کی ریلیشن شپس میں, جس طرح سے اس کو پکچرائز کرتے تھے. ایکچولی لوگوں کے دلوں میں, ذہنوں میں اور طبیعت میں بھی ایک نیگیٹیوٹی نہیں تھی, ایک محبت تھی, چاہت تھی, اور اس کا ریفلیکشن آتا تھا اسکرین اس پہ. کا ریفلیکشن ان کے کاموں میں, ان کی کارکردگی میں آتا تھا. ٹھیک کہہ رہی ہیں آپ. اس لیے آپ کو ہر چیز میں, چونکہ آپ اور دیکھنے والے کی نظر میں بھی ایک خوبصورتی, پاکیزگی اور نفاست ہوتی درست کہہ رہی ہے, تو وہ اس کو دیکھیں گے, اس کو وہ نفیس لگے گی. اٹ ڈیپینڈس کہ آپ کے انر میں کیا ہے. لیکن اس دور میں یہ ضروری تھا کہ نفاست کا اور خوبصورتی کا خیال رکھا جاتا. جی, پاک محبت دکھائی جاتی تھی, خوبصورت لگتے تھے, جیسے وہ عاشق ہوئے لسی پنو, کھیر رانجھا, مطلب وہ مکس ہو جاتے وہ ہیروز نے ساڈے ہو, وہ بھی ہیرو ہیں جی, میں انہی کی بات کر رہا ہوں. اور آج کے دور کے صاحبہ ریمبو, ہاں یہ دیکھیں, یہ بھی جوڑی ہے. ہائے ہائے ہائے. بالکل بالکل. ਤੁਸੀਂ ਸਖਾਵਤ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੋ, ਇਹਦੇ ਵਾਲਿदैन ਨੇ ਨੱਸ ਕੇ ਵਿਆਹ ਕੀਤਾ ਸੀ. جی وہ ایتھلیٹ تھے. پھر ہو سکتا ہے بھاگنا اس لیے پڑ گیا ہو کہ تیز بارش آندھی آ گئی ہو, تو پھر بھاگ کے وہ اپنی منزل مقصود تک پہنچ گئے. میڈم بارش چ نس کے بندہ چھت تلے ہوندا کہ شیخو پورے نکل جاندا ہے. ابے بھائی, جو بھاگ کے شادی کرتے ہیں نا, ان کا رزلٹ پھر ایسا ہوتا ہے, بچے پتلی شکرگندی ارگے ملتے ہیں. ناظرین اسٹے ود اس, کہیں نہیں جائیے گا. چھوٹے سے وقفے کے بعد واپس آتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں ون اینڈ اونلی میاں یوسف صلاح الدین صاحب اور نشو صاحبہ, کسی تعارف کے محتاج نہیں دونوں. چھوٹے سے وقفے کے بعد واپس آتے ہیں. پروگرام کے اگلے مرحلے میں بہت کچھ ہے, آپ دیکھ رہے ہیں سیاسی تھیٹر. ویلکم بیک ناظرین, پروگرام میں دوبارہ حاضر خدمت ہے. ہمارے ساتھ موجود ہیں نشو صاحبہ, محترم میاں یوسف صلاح الدین صاحب. نشو صاحبہ, یہ بتائیے کہ کیا فرق آپ دیکھتی ہیں جب آپ لوگ کام کرتے تھے پاکستان بنے, مطلب آپ 70 کی دہائی میں بنیادی طور پہ آپ کام کر رہی تھی نا؟ جی جی. تو 20-25 ایک نوزائیدہ ملک ہی کہہ لیجیے آپ, 20-25 سال کیا ہوتے ہیں کسی ملک کے لیے اور قوموں کی زندگی میں. کیسا جذبہ ہوتا تھا؟ اور صرف یہ تھا کہ بھئی بس کام کریں, پاپولیرٹی ہو, پیسہ آ جائے, یا یہ ہے کہ خاص طور پہ ریاض شاہی صاحب کے ساتھ آپ نے اتنا کام کیا, انہوں نے تو بڑی ایسی فلمیں بنائی ہیں, سبجیکٹس لیے ہیں جن کا تعلق جو ہے وہ قومی جذبے سے. پیٹریوٹک بندے تھے اور ملک سے, اپنی لیگیسی سے, اپنی ملک سے, اپنے تمام ان چیزوں سے پیار کرتے تھے اور بڑی کنسٹرکٹیو سوچ تھی. تو انہوں نے, لیکن ان کے اندر ایک گلہ ضرور رہا ہے. اچھا. انہوں نے ایک بالکل سافٹ نہیں, ایک تنقید, ایک گلہ ضرور رہا ہے کہ اس طرح نہیں, اس طرح ہونا چاہیے, جو ان کی اپنی امیجنیشنز میں تھا. ہو سکتا ہے کہ وہ اس کے خلاف کچھ ہو رہا ہو, یا وہ اس کو اس انداز سے, لیکن آپ کی بات بڑی ہوتی ہے. جی جی. مجھے یاد آتا ہے میاں صاحب فیض کا جو شعر ہے, وہ دیکھیں نا, وہ گلہ بنیادوں پہ درستی کی خاطر ہی ہوتا ہے. وہ نجات دیدہ و دل کی گھڑی نہیں آئی, چلے چلو کہ وہ منزل ابھی نہیں آئی. یہ سارے خواب دیکھنے والے لوگ تھے نا. ایگزیکٹلی, جو ایکسپیکٹیشنز ہوتی ہیں نا, اسی بندے سے گلہ ہوتا ہے, یا جس سے تعلق ہوتا ہے اس سے گلہ ہوتا ہے. میاں صاحب, اچھا آپ ایک وقت اس علاقے میں بھی رہتے ہیں جو لاہور کا دل ہے, جو اصل لاہور ہے, جہاں سے لاہور ابتدا ہے, لاہور پھوٹ رہا ہے جہاں سے, اور آپ اس علاقے میں بھی رہتے ہیں جو نو آبادیاں. میں ادھر ہی رہتا ہوں. ٹھیک ہے, چلے گھر ادھر بھی ہے, لیکن میں رہتے ادھر ہی. کیا فرق ہے اب جو اس سال جذبہ ہے, یا پچھلے جو سال گزرے ہیں, یا ویسے ہی جذبہ ہے جیسے پہلے ہوتا تھا؟ کیا فرق دیکھا آپ نے؟ میں جو چیز محسوس کر رہا ہوں, اور مجھے بہت خوشی ہوتی ہے وہ دیکھ کے, کہ اب جو ہمارے نوجوان ہیں, جو یوتھ ہے ہمارا, اس میں ایک ڈیمانڈ ہے کہ ہم پاکستان کو قائد اعظم اور اقبال کا پاکستان دیکھنا چاہتے ہیں. اور آپ دیکھیں کہ اب ہر پولیٹیکل لیڈر اور ہر پولیٹیکل پارٹی, چاہے وہ کرے, اس میں بلیو کرے یا نہ کرے, لیکن وہ مجبور ہیں یہ کہنے پہ, ان کی آئیڈیالوجی کا ذکر کرتے. پنڈت جواہر لال نہرو علامہ صاحب کی عیادت کرنے کے لیے آئے, اور آئی تھنک ان کی کوئی ڈیتھ سے کوئی چند ہی دن یا چند مہینے پہلے,
تو اس وقت ان کے ساتھ میاں افتخار الدین اور بیگم افتخار الدین بھی مجھے یاد ہے میں نے آپ سے پوچھا تھا بالکل. تو آپ نے پھر مجھے بتایا یہ واقعہ بڑا اہم واقعہ ہے, یہ سننے والا ہے ناظرین. موجود تھے وہاں. تو انہوں نے وہ گڑبڑیں کرتے رہتے تھے نا یہ لوگ. اچھا, پنڈت جی جو تھے وہ بالکل ان کے زمین پہ بیٹھ کے, انہوں نے کہا نہیں اوپر نہیں بیٹھنا, تو یہ زمین پہ ان کے سامنے بیٹھ کے اور بڑا ان کو ان کے پاؤں بھی دبائے اور لک اپ بھی کرتے تھے. ٹھیک ہے, علامہ صاحب کا ایک اپنا ایکسٹیچر تھا اور کشمیری بھی تھے دونوں, پنڈت بھی دونوں تھے, تو ایک دوسرے کی ایک اس حساب سے بھی ان کی ایک تھی. تو انہوں نے نہرو نے علامہ صاحب سے کہا کہ ہم تو آپ کی طرف دیکھتے ہیں, ہم تو آپ کو سمجھتے ہیں کہ مسلمانوں کے لیڈر تو آپ ہیں, جناح صاحب تو جو ہیں جو بھی ہیں, لیکن تو اب علامہ صاحب کا ان کو جواب تھا کہ نہیں, جو قائد جو جناح ہیں وہ میرے بھی لیڈر ہیں, میں تو ان کا ادنا سا سپاہی ہوں. انہوں نے اس طرح اس چیز کو کیا کہتے ہیں, تو یہ ان کا جذبہ تھا. اور کس طرح انہوں نے ایک ایسے شخص کو جس کو لوگ اتنا جانتے بھی نہیں تھے اس وقت, اور ان کی سلیکشن دیکھیں, کیا بات ہے, کہ کس قسم کا بندہ انہوں نے ڈھونڈا کہ جو نہ ہل سکتا تھا, نہ اس کو کوئی خرید سکتا تھا, تمام قوم کو ان کے اوپر یقین تھا, اور اینڈ میں انہوں نے کیا کیا, انہوں نے آپ کو یہ ملک حاصل کر کے دیا. دنیا میں کہیں ایسی کسی اب مثال آپ کو ساری ورلڈ ہسٹری اٹھا کے دیکھ لیں آپ کو. اچھا, یوم آزادی یہ جو ہے جشن آزادی یقیناً خوشی کا موقع ہے میاں صاحب اور نشو صاحبہ, ناظرین سے بھی میں عرض کروں گا, مگر بہرحال فکر کے اوپر سوچ کے اوپر کوئی پابندی تو نہیں ہے کہ خوشی کے موقع پہ آدمی سوچے نا. تو ہم نے ایک ایسا کلام تیار کروایا ہے جو علامہ کا کلام ہے, دعوت فکر دیتا ہے, اور پھر اگین آپ کی نسبت سے بھی ہم نے خاص طور پہ تیار کروایا ہے. لطف آئے گا آپ کو. پہلے میڈم نور جہاں نے گایا ہے, مگر آج پیش کر رہی ہیں نمرا جی. ہر لہجہ ہے مومن کی نئی شان نئی آن جی. ناظرین اسٹے ود اس, کہیں نہیں جائیے گا. پروگرام کے اگلے مرحلے میں آپ کے لیے بہت کچھ ہے. ہمارے ساتھ موجود ہیں میاں یوسف صلاح الدین صاحب, نشو صاحبہ. آپ دیکھ رہے ہیں سیاسی تھے. ویلکم بیک ناظرین, پروگرام میں دوبارہ حاضر خدمت ہے. اچھا میاں صاحب, اب اس پارٹ میں ہم چاہیں گے کہ تھوڑا سا ذرا بہت ہی وہ باتیں جو صرف آپ ہی جان سکتے ہیں ایک اقبال کے نواسے ہونے کی حیثیت سے, فیملی میں وہ باتیں جو لکھی نہیں گئیں, کہیں آ نہیں سکی, اقبال کے بارے میں, علامہ کے بارے میں, قائد کے بارے میں, کچھ ایسی چیز جو شیئر نہ ہوئی ہو, آپ کو اپنی والدہ سے, اپنے بزرگوں سے یاد آتی ہو, کوئی بات؟ میری والدہ کو تو بہت کم ان کو یاد ہے, کیونکہ شی واز اونلی 7 when علامہ صاحب پاسڈ اوے. ڈاکٹر جوید اقبال صاحب کو زیادہ ہی ان کو یاد ہے, 12-13 سال کی عمر تھی. اور جب قائد اعظم تشریف لائے علامہ صاحب سے ملنے جسٹ بیفور ہز ڈیتھ, اس وقت بھی وہ بھی واقعہ آئی ایم شور آپ نے شاید سنا ہو کہ اس وقت جب انہوں نے آنا تھا قائد اعظم میں, تو علامہ صاحب نے جاوید اقبال صاحب سے کہا کہ ابھی صاف ستھرے تیار ہو کے نہا دھو کے کنگھی شنگھی وا کے تم آنا, اور میرے پاس قائد اعظم آئیں گے. خارج پنجابی بول دیں, پنجابی ابھی ہم بھی پنجابی بول دیں. تو انہوں نے ان سے کہا کہ تم نے آ کے سلام کرنی ہے ان کو. تو ڈاکٹر صاحب اپنے کتاب میں بھی لکھا ہے کہ میں جب وہاں گیا ان کے سامنے تو میں نے ان کو سلام کیا, تو مجھے قائد اعظم نے, اب قائد اعظم کی پرسنالٹی بڑی ایک he had a very electrifying personality. ان کو دیکھ کے بندہ جو تھا اپنے آپ میں نہیں رہتا تھا. دریاؤں کے دل جس سے دہل جائیں, پیرسنگ جو کیا کہتے ہیں نا, پیرسنگ آئیز تھیں, وہ جس طرح دیکھتے تھے, اور بڑی آواز ان کی گرجدار آواز تھی. تو انہوں نے کہا کہ اس کو انہوں نے سلام کا جواب دیا. انہوں نے کہا تو what do you want to be when you grow up. پہلے اس سے پوچھا کہ ڈو یو رائٹ پوئٹری, تو انہوں نے کہا کہ نو سر. تو پھر انہوں نے کہا کہ اوکے سو دین what will you be, تم کیا بنو گے جب تم بڑے ہوگے, تم نے کیا سوچا ہے. تو ڈاکٹر صاحب کہتے ہیں میں چپ کر گیا, مجھے سمجھ نہیں آتی تھی میں کیا جواب دوں. تو علامہ صاحب نے یہ کہا کہ یہ آپ کی طرف دیکھ رہا ہے, یہ آپ اس کو بتائیں گے کہ اس نے کیا بننا ہے. یعنی کہ اتنا ان کا ایک تھینک یو سو مچ میاں صاحب, آپ کی تشریف آوری کا بہت بہت شکریہ. بہت بہت شکریہ نشو صاحب آپ کی تشریف آوری کا. اور ناظرین آخر میں ایک خوبصورت ملی نغمے پر پروگرام کا اختتام کرتے ہیں. اگین فراز بٹ صاحب. جی فراز.
کیا کہوں میں. ناظرین گرامی یہ تھا آج کا شو. کل تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.